أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. میں بہت ہی مختصر گفتگو کروں گا کہ ایک اہم بات کے لیے یہ نشست منعقد کی گئی ہے. آپ لوگوں کے علم میں یہ بات ہوگی کہ جامعہ کی طرف سے بإذن اللہ تعالیٰ کل ایک بورڈ لگایا جا رہا ہے. پانی کی قلت ویسے بھی شہر کے تقریباً علاقوں میں ہے، جامعہ میں میں اور آپ بھی اس سے متاثر ہیں. پانی کی اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک بہت بڑی حاجت کے طور پر بنا کے رکھا ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ خالق ہے، اللہ رب العالمین مصرف الکون ہے، پوری کائنات میں اللہ ہی کا تصرف ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہی قدیر ہے، اللہ رب العالمین فعال ہے، فعال لما یرید، جو چاہتے ہیں اللہ کرتے ہیں، اللہ ہی کے لیے حکم ہے، ان الحکم الا للہ. ایسے میں اللہ رب العالمین بندوں کو عاجز بنایا، بندوں کو کمزور بنایا، بندوں کو طاقت بھی دی ہے، اتنی نہیں کہ وہ اللہ سے بے نیاز ہو جائے. ایک بندہ بندے سے بے نیاز نہیں ہو سکتا تو اللہ سے کیسے بے نیاز ہو سکتا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کو پانی کا حاجت مند بنایا، اتنی ضرورت بنا دی ہے انسان کے لیے کہ اس کے بغیر رہ ہی نہیں سکتا ہے. کھانے پینے کے لیے، صفائی کے لیے، ابھی بہت بتانے کی بھی ضرورت نہیں، ہم سب جانتے ہیں، جانور بھی نہیں رہ سکتے پانی کے بغیر. اللہ نے ہمیں اتنی اہم ضرورت بنا کے رکھ کر پانی کو ایک مقدار میں دیتے ہیں، یہ اللہ کی حکمت ہے. حالانکہ اللہ ہمارے خالق ہیں، اللہ ہی نے ہمیں پانی کا مقدار بنایا، ہماری ضرورت بنا دی اللہ نے پانی کو، لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ پانی کو ایک مقدار میں دیتے ہیں. یہ اللہ کی عظیم حکمت ہے. مجھے یہاں یہ بتانا ہے، ہمارے ساتھی شیخ سفیان نے مجھے نماز سے پہلے کہا کہ چونکہ کل بور لگایا جا رہا ہے، ایسے میں بحیثیت مسلمان ہم کو کس قدر اخلاص اور ڈوب کر کے اللہ سے دعا کرنا چاہیے، اس لیے کہ بارش کا معاملہ، پانی کا معاملہ، کب بارش برسے گی، کہاں سے پانی آئے گا، یہ ہم کو نہیں معلوم، یہ صرف اللہ کو علم ہے، یہ صرف اللہ جانتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے سورۃ الرحمن کے بالکل آخر میں فرمایا، ان اللہ عنده علم الساعة وینزل الغیث. الغیث کے معنی پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ الغیث، الغیث پتہ ہے الغیث کے معنی؟ الغیث کے معنی صرف بارش کے نہیں ہے، الغیث کے معنی صرف برسات کے، بارش کے، پانی کے نہیں ہے. پانی کی جو انسان کو ایک وقت سے ضرورت ہوتی ہے نا، بارش پڑ کر کے ایک وقت ہو جاتا ہے، ایک زمانہ ہو جاتا ہے. اگر ہم آخری تاریخ دیکھیں بارش کب پڑی تھی، لگے گا کہ جو 5-6 مہینے ہو گئے ہیں، اتنا اجتماع، اتنی طویل مدت. اس کے بعد جب بارش برستی ہے نا، اس کو کہتے ہیں الغیث، اور ینزل الغیث. کب بارش برسائے گی یہ صرف اللہ کو معلوم ہے، اور بالکل سوچ الغیث اسی وقت کہتے ہیں جب ایک انقطاع ہو، ایک طویل مدت ہو. میں نے شروع میں کہا آپ سے ایک بات، پانی کو، پانی کی سخت ضرورت ہے ہمیں، یہ ضرورت کس نے بنایا؟ خود اللہ نے. لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں پانی کا حاجت مند بنایا ضرور ہے، لیکن دیتے ہیں ایک حساب سے،
اس میں بہت بڑی حکمت ہے. اللہ تعالیٰ نے اس حکمت کو بیان کرتے ہوئے کہا سورۃ الشورا میں وَلَوْ بَسَطَ اللَّهُ الرِّزْقَ لِعِبَادِ لَبَغَوْا فِي الْأَرْضِ وَلَكِنْ يُنَزِّلُ بِقَدَرِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ بِعِبَادِهِ خَبِيرٌ بَصِيرٌ وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِنْ بَعْدِ مَا قَنَطُوا وَيَنشُرُ رَحْمَتَهُ وَهُوَ الْوَلِيُّ الْحَمِيدُ. ان دونوں آیتوں کو آپ ایک ساتھ پڑھ کر کے دیکھو. اللہ نے کہا اللہ تعالیٰ کسی کو روزی روٹی خوب دیتے ہیں, کسی کو ایک مقدار بھی دیتے ہیں. عام طور پر جب انسان کا جیب بھر جاتا ہے, پیٹ بھر جاتا ہے, تو اللہ کی اطاعت میں کمی کرنے لگتا ہے. عام طور پر اکثر ایسا ہوتا ہے. اگر سب کو اللہ رب العالمین خوب خوب دے دے تو سب اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے خروج کر جائیں گے, تو پھر اللہ کا عذاب آ جائے گا. تو اللہ تعالیٰ ایک مقدار میں دیتے ہیں, کیوں؟ اپنے بندوں سے متعلق اللہ تعالیٰ خبیر ہے. اللہ نے کہا وَهُوَ الَّذِي يُنَزِّلُ الْغَيْثَ مِن بَعْدِ مَا قَنَطُوا. اللہ سبحانہ وتعالی وہی ذات ہے جو انسان انتظار کر کر کے کہ بارش ہی نہیں ہو رہی, لاکھوں روپے ہم نے پانی کے لگا دیا ہے, پانی نہیں نکل رہا ہے. اللہ نے کہا وہ الذی ینزل الغیث من بعد ما قنط وینشر رحمتہ وهو الولی الحمید. الولی نگہ باغ کو کہتے ہیں, جو والی ہوتا ہے نا باغ, ایک چمن کا والی. ایک چمن کا والی کیسے رہتا ہے, کتنی نگرانی کرتا ہے اپنے کھیت کی, اپنے باغ کی, کیا نگرانی کرتا ہے, تبھی وہ حمید ہے, قابل تعریف. تو اللہ سبحانہ وتعالی کی اتنی عظیم کائنات ہے, اتنی عظیم زمین ہے, کروڑوں لوگ بستے ہیں, جانور رہتے ہیں. اللہ نے کہا وہ الذی ینزل الغیث من بعد ما قنطوا وینشر رحمتہ وهو الولی الحمید. اس کے رکھوال کس کا رکھوال؟ رب العالمین. اور ضرورت پر دیتے ہیں رب العالمین, اسی لیے قابل تعریف ہے اللہ سبحانہ وتعالی. بہرحال یہ جو پانی کی قلت کا جو مسئلہ ہے, کبھی گناہوں کی وجہ سے بھی ہوتا ہے, کبھی انسان کی نیکیاں ہوتی ہیں, نیک لوگ ہوتے ہیں, تب بھی اللہ تعالیٰ ان کو اپنے قریب کرنے کے لیے بھی ایسا کرتے ہیں, ان کے گناہ معاف کرنے کے لیے, اپنے قریب کرنے کے لیے. اب بھلا بتائیے اس زمین پر اللہ کے رسول سے بڑھ کر کے کون سب سے عظیم انسان رہے ہیں؟ اللہ کے رسول کی زندگی میں صلی اللہ علیہ وسلم کتنی مرتبہ پانی کی قلت ہوئی, آپ بتائیے کتنی مرتبہ ہوئی؟ تو بات صرف گناہوں کی ہی ہے ایسا نہیں, بہت سارے مقاصد ہوتے ہیں. آپ حدیث کی کوئی بھی کتاب اٹھا لیں, اس بات کو پھیلا کے پیش کیا گیا ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے قصے بیان کیے. ایک سورہ ہے قرآن میں, سورۃ ہود. ہود علیہ السلام نے اپنے قوم کے لوگوں سے کہا ویا قوم استغفروا ربکم ثم توبوا الیہ ویرسل السماء علیکم مدرارا وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ. کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں, اللہ تعالیٰ سے توبہ کرو, استغفار کرو, اپنے گناہوں سے معافی مانگو اور اللہ کی طرف رجوع کرو, تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوب خوب بارش دیں گے. یہ کسی سیاسی لیڈر کا وعدہ نہیں ہے, ووٹ مانگنے کے لیے نہیں ہے. کہ ہود علیہ السلام آپ اللہ کے نبی ہیں, اللہ سے جوڑ اور ربط کے لیے آئے تھے, اور فعلاً ہوا اس لیے. کہا کہ اتنی اتنی بارش, وَيَزِدْكُمْ قُوَّةً إِلَىٰ قُوَّتِكُمْ, تمہاری جو طاقت ہے نا, آل اولاد مال یہ سب دے کے اللہ تعالیٰ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جمعہ کا دن تھا, صحیح بخاری کہہ دیجیے, جمعہ کا دن تھا, ممبر پر کھڑے تھے آپ, خطبہ دے رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ قحط ساری بارش ہی نہیں, نبی کے ہوتے ہوئے بارش ہی نہیں. ایک دیہاتی آئے اور آ کر کے کہا کہ یا رسول اللہ ہلک المال وجاء العیال. جو مال ہے, مال سے مراد جانور, ہلک المال, دھیرے دھیرے ہمارے جانور مرے جا رہے ہیں. وجاء العیال, ہمارے بیوی بچے بھوک سے مر رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں. فادعوا اللہ لنا, اب اللہ سے ہمارے لیے دعا کیجیے.
انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ جیسے اللہ کے رسول نے اس کی بات کو سنا, جو باتیں کہہ رہے تھے اللہ کے رسول اس کو روکا, فرفع یدی, اپنے ہاتھوں کو اٹھایا. انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ جب دعا کیا نا اللہ کے رسول نے, وما ترى في السماء قزعا, آسمان میں کوئی بادل نہیں تھے جب اللہ کے رسول دعا کی, دور دور تک بھی کوئی بادل نہیں, بارش کی کوئی آثار نہیں, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی اور جبکہ دور دور تک کوئی بادل نہیں. کہتے کہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ, فوالذی نفسی بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, کون کہہ رہے ہیں؟ انس بن مالک کہہ رہے ہیں, صحابی واقعہ دیکھ رہے ہیں وہ اس منظر کو, جس کے ہاتھ میں میری جان ہے اللہ کی قسم, ما وضعہا, جو آپ نے اپنے ہاتھ اٹھائے تھے نا ابھی نیچے نہیں رکھے تھے آپ نے دعا کرنے کے بعد, ما وضعہا حتی ظہر الصحاب امثال الجبال, بالکل پہاڑوں کے مانند آ کے اوپر جمع ہو گئے, ابھی ہاتھ نیچے نہیں آئے تھے آپ نے, ابھی اللہ کے منبر پر کھڑے ہیں. ولم ينزل عن منبره, ابھی اپنے منبر سے نیچے نہیں اترے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, بارش اتنی نازل ہونے لگی, اتنی برسنے لگی, اتنی برسنے لگی کہ يتحادر عن لحيته صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بارش کا پانی آپ کے اپنی داڑھی کو لگ کر گر رہا تھا, اتنی بارش ہونے لگی جو آپ نے دعا کی صلی اللہ علیہ وسلم. کتنی عظیم بات ہے, کتنا اخلاص رہا ہوگا اللہ کے رسول کے اندر, کتنی معرفت تھی اللہ کی, کتنا لگاؤ تھا اللہ سے, کتنا یقین, کتنا حسن زن اللہ پر, کیا کوئی کہانی نہیں, یہ صحیح بخاری کہتے تھے. تو کل جو بور لگایا جا رہا ہے یقیناً ایک بڑا سرمایہ لگ رہا ہے, اس سے کہیں زیادہ یہ کہ پانی کا جو نکلنا ہے اور پانی کا آنا ہے اور اس کا مسلسل رہنا ہے, یہ صرف اللہ کے اختیارات میں سے, ظاہر اعتبار سے جو کام ہو رہا ہے وہ بھی اللہ کے اختیارات, وہ بھی اللہ کے اذن سے, لیکن جو نتیجہ ہے وہ بہت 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 یعنی اہم ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کہا سورۃ النمل میں, امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض الہ مع اللہ قلیلا ما تذکرون. یہ آیت کریمہ ہے نا, اس آیت میں اللہ نے کہا کہ المضطر, جو پریشان حال انسان ہے وہ صرف مسلمان ہوتا ہے کیا؟ شیخ محمد ابن صالح ابن عثیم ابن عبد العظیم رحمہ اللہ نے کہا کہ ایک کافی بھی دعا کرتا ہے, سمندر میں جا رہا ہے مثلا, کشتی ڈوب رہی, ہوائی جہاز میں جا رہا ہے, کسی بڑے حادثے کا شکار ہو گیا, وہ سارے اپنے معبودوں کو بھول جاتا ہے اور نگاہ اوپر اٹھ جاتی ہے اس کی, اللہ تعالیٰ اس کی خیر مدد کرتے ہیں, کرتے نہیں کرتے. ایک مسلمان اور ہم جن کے لیے سمندر کی مچھلیاں دعا کرتے ہیں, ہمارے لیے چونٹیاں دعا کرتے ہیں, ہمارے لیے ملائکہ پر بھجاتے ہیں, ہماری قدر و قیمت, ہمارا مقام اللہ کے کتنا بڑا ہی دیکھیں, ایسے بھی اخلاص سے اللہ سے دعا کرنا چاہیے, اللہ سے ماننا چاہیے, اللہ ہی ہے جو ہمیں پانی دیتے ہیں, ہماری ضرورت پوری کرتے ہیں. تو یہ ایک بڑی چیز ہے, ہمیں اللہ کے قریب ہونا چاہیے, توبہ استغفار کرنا چاہیے, اللہ سے دعاگزاری کرنا چاہیے, ہمارا دل ہل جانا چاہیے, اور اس یقین سے مانگنا چاہیے کہ ہمارے ہاتھ نیچے آنے سے پہلے اللہ نے ہماری دعا قبول کر لی, ہماری جھولی بھر دی, اور کل ہم اپنے آنکھوں سے پانی کا نظارہ دیکھیں گے, یہ یقین ہونا چاہیے, اس یقین کے ساتھ ہمیں آگے بڑھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمارے اخوان کو شیخ سفیان اور حافظ عبد المتین کو جزائے خیر دے, نہایت فکر مندی سے آئے اور آ کر کے کہا کہ آپ لوگوں کو توجہ دلاؤں, اور دراصل یہ اس سے میرا بھی ایمان بڑھا ہے, اور جو ہے اللہ مجھے بھی اخلاص دے, ہم سب اخلاص کے ساتھ اللہ سے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ ہماری غیر مدد فرمائے, اور یقین کامل ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری ضرور مدد کریں گے ان شاء اللہ. سبحانک اللہ و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.